السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آئیے آج اسکالرشپ کی کلاس میں ہم دیکھتے ہیں استدلال اور اندازہ۔ تو آئیے بچوں، ابھی ہم دوسرے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ دیکھیے، سوال آپ کے سامنے ہے، یہاں پر پرنٹر کی بورڈ ہے۔ پرنٹر کو کیا کہا جا رہا ہے؟ یہاں پر کی بورڈ کہا جا رہا ہے۔ کی بورڈ ماؤس ہے، کی بورڈ کو کیا کہا جا رہا ہے؟ ماؤس۔ اور ماؤس اسپیکر ہے، ماؤس کو کیا کہا گیا؟ اسپیکر ہے۔ تو ٹائپنگ کس کی مدد سے کی جائے گی؟ ٹائپنگ کس کی مدد سے کی جائے گی؟ یہاں پر بچوں، آدھا سوال تو آپ کو پہلے ہی جواب معلوم ہونا چاہیے کہ ٹائپنگ کس کی مدد سے کی جائے گی۔ اگر ٹائپنگ کس کی مدد سے کی جاتی ہے یہ بتائیے کمپیوٹر میں۔ کی بورڈ کی مدد سے، اوکے؟ کی بورڈ کی مدد سے ہم کیا کرتے ہیں؟ ٹائپ کرتے ہیں۔ تو اب یہاں پر آپ کو دیکھنا ہے کہ پرنٹر کی بورڈ ہے، پرنٹر کیا ہے؟ کی بورڈ ہے۔ کی بورڈ ماؤس ہے، کی بورڈ کون ہے؟ ماؤس ہے۔ تو پھر ٹائپنگ کس سے کریں گے ہم؟ ماؤس سے کریں گے، ہے نا؟ تو یہاں پر اب جب ہمیں معلوم ہو گیا، دیکھیں یہاں پر بھی آپ کو کی بورڈ دو بار آیا، جیسے کہ پہلے سوال میں میں نے آپ کو سمجھائی تھی کہ وہ لفظ دو بار آتا ہے، اور پہلے لفظ کو چھوڑ دینا ہے، دوسرے لفظ پہ فوکس کرنا ہے آپ کو۔ تو یہاں یہ پرنٹر کی بورڈ ہے، کیبورڈ ہے، کی بورڈ ماؤس ہے۔ دوسری بار کی بورڈ کو کس کے ساتھ جوڑا گیا ہے؟ ماؤس کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ تو ہمارا جواب کیا ہونا چاہیے یہاں پر؟ ماؤس ہونا چاہیے، یعنی کی بورڈ ماؤس ہے، یعنی ٹائپنگ ہم کہاں پر کریں گے؟ ماؤس کی مدد سے کریں گے۔ تو دیکھیے یہاں پر اسپیکر، کی بورڈ، ماؤس۔ تو جواب یعنی آپشن نمبر 3 ہمارا رائٹ آنسر ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو پیارے بچوں، یہ بھی سوال آپ کو لکھ لینا ہے۔ ایسے کوشچنس ہمارے ڈائجسٹ میں، ہمارے بکس میں ملیں گے آپ کو، اس کی مشق کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ میں ایک سوال ہم آپ کو دے رہے ہیں جس کا آنسر آپ کو بتانا ہے۔ اگلا سوال دیکھیے پیارے بچوں، بس رکشا ہے، رکشا سائیکل ہے، سائیکل ریلوے ہے، ریلوے ہوائی جہاز ہے، تو تین پہیا سواری کیا ہوں گی؟ تو تین پہیا سواری کیا ہوتی ہے پیارے بچوں؟ یہ تو ہم کو معلوم ہے، کون سی ہوتی ہے؟ رکشا۔ رکشا کو کتنے پہیے ہوتے ہیں؟ تین پہیے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب یہاں پر رکشا آیا ہے، کتنی بار آیا ہے؟ دو بار۔ دیکھیے، ایک اور ایک، دو، دو بار رکشا آیا ہے۔ ہم نے کیا کہا تھا آپ کو؟ پہلی بار جو رکشا آیا اسے نہیں لینا ہے، دوسری بار جو رکشا آیا ہے اس پر غور کرنا ہے۔ تو بس رکشا ہے، بس کیا ہے؟ رکشا ہے، رکشا سائیکل ہے، رکشا کیا ہے؟ سائیکل ہے۔ تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ بالکل صحیح، یہاں پر جواب ہمارا کیا ہوگا؟ سائیکل۔ یہاں پر تین پہیے سواری کون ہوں گی؟ پھر سائیکل ہو جائیں گی، ٹھیک ہے پیارے بچوں؟ تو دیکھیے، اس طرح کے بہت سارے سوالات ہم آپ کو ہوم ورک میں بھی دے رہے ہیں، آپ کے ڈائجسٹ میں بھی ہوں گے، اس کو سالو کرنا ہے، اور اسی کے ریلیٹڈ یعنی اسی کو کنٹینیو ہم کل بھی ایک کلاس میں لیں گے، ٹھیک ہے؟ جس میں ہم عمروں کا فرق بتائیں گے، تناسب جس میں ہم بتائیں گے۔ تو آپ کو ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے، آن لائن پڑھائی اپنی جاری رکھنی ہے، ٹھیک ہے پیارے بچوں؟ ملتے ہیں ہم آپ سے اگلی ویڈیو میں۔